मुल्क में 8 फरवरी को आम इंतखाबात की तैयारियां ज़ोर व शोर से जारी हैं। बलूचिस्तान में अमन व अमान के क़याम के लिए हुकूमत और सिक्योरिटी इदारे पूरी तरह तैयार हैं। पाकिस्तान में और ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में दुश्मन क़ुव्वतें अंदरूनी खलफशार पैदा करने में नाकामी के बाद बैरूनी मुदाखलत की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दुश्मन कभी अपनी साजिशों में कामयाब नहीं होगा और हम हर जगह दुश्मन क़ुव्वतों का भरपूर मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं। हम इंतहाई मायूस हैं क्योंकि दफ्तर ख़ारजा पहले ही कह चुका है कि दहशतगर्दी ख़ित्ते के तमाम ममालिक के लिए मुश्तरका ख़तरा है, जिसके लिए मरबूत कार्रवाई की ज़रूरत है। ईरान की तरफ से पाकिस्तान की सावरेनिटी की खिलाफ वर्जियों की इस तरह की कार्रवाई पाकिस्तान के साथ कायम हमसाया ताल्लुकात, एतमाद और तजदीद तिजारती रवाबित को नुकसान पहुंचाती हैं। इलावाज़ी इस्लामाबाद में अपने मार्च के दौरान मारंग और उनकी हवारी ख़वातीन मज़ीद एक्सपोज़ हो गई हैं। इस्लामाबाद में बलूचिस्तान के आवाम और बलूचों से लाज़िवाल मोहब्बत देखने में आई, जिसे इन ख़वातीन ने कोशिश की कि एक्सप्लॉइट करें, लेकिन इनके भारत नवाज़ एजेंडे ने इनकी हकीकत आवाम के सामने खोल दी। और जब पाकिस्तान के आवाम ने पाकिस्तान की खातिर कुर्बानियाँ देने वाले शुहदा के लवाहिकीन को देखा तो इन्हें सारी सूरत-ए-हाल का इदराक हुआ। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की हुकूमत ने दहशतगर्दों और अलाइदगी पसंदों के साथ रवाबित रखने वाली ख़वातीन को इस्लामाबाद में बैठने और कानून के दायरे में एहतजाज रिकॉर्ड कराने का पूरा मौका फराहम किया। मैंने भी इस्लामाबाद में जाकर शुहदा के लवाकिन के साथ इजहार यकजहती किया और धरने देने वाली ख़वातीन को पाकिस्तान के परचम तले मुज़ाकरात की पेशकश की। भारत की बलूचिस्तान के हालात ख़राब करने की मज़म्मत की और भारत को ख़बरदार किया कि वह आलमी दहशतगर्द के किरदार से बाज आ जाए। अब चोर की दाढ़ी में तिनके की तरह मारंग ने इल्ज़ाम लगाया कि इन्हें और यहाँ के ख़ानदानों को कुछ हुआ तो मैं यानी जान अचकज़ई और वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ पर इसकी ज़िम्मेदारी आयद होगी। हम सियासी कारकुन हैं और किसी किस्म की दहशतगर्दी से हमारा ताल्लुक़ नहीं, अलबत्ता हम हर किस्म की दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हैं और पाकिस्तान के मुस्तैद इदारे दहशतगर्दों से निमटना जानते हैं। अलबत्ता हम भारत के हाथों में खेलने वाले पाकिस्तान के बलोच भाइयों को आम माफ़ी दिलवा कर कौमी धारे में ला रहे हैं। मज़ीद अलाइदगी पसंद जल्द कौमी धारे में आने वाले हैं। शायद इन कोशिशों से बुखला कर मारंग इल्ज़ामात पर उतर आई है। इस्लामाबाद में उनकी सहूलतकारी करने वाले बदनाम ज़माना दानशवरों ने अलाइदगी पसंदों के लिए और आइनी इदारों के अहम लोगों के ख़िलाफ़ आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन मैदान सजाने की कोशिश की और ऊट पटांग बयानात भी देने लगे। ये इस्लामाबाद में बैठे नामुनिहाद दानशवरों का आइडिया था कि बलोच अलाइदगी पसंदों की हामी ख़वातीन के ज़रिए वो आलमी सतह पर पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस ख़राब करेंगे। इन मीर जाफ़रों को मुँह की कहानी पड़ी।
شہداء کے کیمپ کا میں بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے ہمارے ریکویسٹ پہ جو خواتین ہے ان کو گھر بھیجا ہے, اور ابھی فیڈرل لیول پہ بھی شہداء کے کیمپ کے جو بھی ان کے مطالبات ہیں وہ بھی مان لیے گئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ شہداء کا یہ کیمپ جو ہے جہاں پہ لواحقین بیٹھے ہیں سخت سردی میں, اور وہاں پہ سارے بزرگ جوان بچے سردی سے متاثر ہو رہے ہیں, انہیں جو ہے وہ بالخصوص جو اس وقت کیمپ کو لیڈ کر رہے ہیں جمال ریسانی, وہ ہماری ریکویسٹ کو مانیں گے جس طرح انہوں نے خواتین کو گھر بھیجنے کی ہماری ریکویسٹ مانی ہے, ہماری دوسری ریکویسٹ بھی مانیں گے. ابھی تک 2 بچیاں شہید ہوئی ہیں اور اس میں 3 زخمی ہیں. پاکستان کا فارن آفس نے اپنا ریئیکشن دیا ہے اور انہوں نے اس کی مذمت کی ہے. باقی جو بھی تفصیلات ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں. افغانستان کے حوالے سے ہمارا موقف بہت واضح ہے. ہم افغانستان کے ساتھ باہمی امن اور ہمسایہ ممالک کے جو روابط ہیں ان پہ یقین رکھتے ہیں, لیکن دہشت گردی کے منظم مراکز قائم ہیں. دہشت گردی میں جو واقعات پاکستان میں ہوئے ہیں کے حوالے سے اس میں بہت سے افغان جو ہے ملوث رہے ہیں, اور ہم نے کہا ہے کہ جو پاکستانی افغانستان کے مراکز میں بیٹھے ہیں وہ ان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے. یہ ہمارا ایک دیرینہ مطالبہ ہے اور یہ مطالبہ ہم کرتے رہیں گے. 1 ڈاکومنٹ رجیم ہر صورت میں نافذ العمل ہے, چاہے وہ تورخم بارڈر ہے ہمارے دوسرے ایگزٹ پوائنٹس ہیں افغانستان کے ساتھ, یا نوشکی میں افغانستان کے ساتھ جو ایگزٹ پوائنٹ ہے وہاں پہ بھی نافذ العمل ہو چکا ہے. اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا کہ ہم پاکستان کے انٹرنیشنل بارڈرز کو بغیر پاسپورٹ اور ویزا کسی کو بھی کراس کرنے دیں, چاہے وہ پاکستانی سٹیزنز ہیں چاہے وہ افغان سٹیزنز ہیں. ہم نے بہت کوشش کی ہے کہ جو چمن میں احتجاج ہو رہا ہے اس کے خلاف ہم ان کے مسائل جو ہیں وہ حل کر سکیں. ہم نے ایک پیکیج کا بھی اعلان کیا ہے اور اس میں ابھی تک ہم نے تقریباً 4 کروڑ سے زیادہ ڈسپرس کیے, وظائف دیے, اور تقریباً 1700 سے زیادہ جوانوں کو ہم نے یہ وظائف تقسیم کیے, اور ہم کوشش کریں گے کہ 20,000 بے روزگار جوانوں کو ہم ریلیف دے سکیں. اس کے حوالے سے ابھی بہت جلد ایک بہت بڑی مارکیٹ کی افتتاح کرنے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان جیسے ہی اسکیجول دیتے ہیں وہ جائیں گے اور وہاں پہ جو سبزیاں, فروٹ اور دوسرے قسم کی جو بزنسز ہیں اس حوالے سے مارکیٹ کا افتتاح کریں گے. باقی اسپیکولیشنز پہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. چمن ایک فری پورٹ بننے جا رہا ہے. یہ گوادر کی طرح, سیالکوٹ کی طرح ایک فری پورٹ بنے گا. وہاں پہ جو ہے وہ جو میں نے اشارہ کیا ڈرائی پورٹ بنے گا. اس کے ساتھ جو ہے گودام بنیں گے, اور جو ٹیکس انسینٹیوز انہیں مہیا کیے تھے ماضی قریب میں ہمسایہ ممالک, وہی ٹیکس رجیم چمن میں بھی آپریٹ ہوگا. اور جو اکانومی اس وقت گرے اکانومی ہے وہ نیشنل یعنی جو آربٹ ہے FBR کا, اس سلسلے میں ہم ڈاکومنٹ کریں گے. لیکن جو مراحت انہیں حاصل ہیں ایک فری ٹریڈنگ زون کے, ایک فری پروسیسنگ زون کے, چاہے وہ سیالکوٹ ہے یا گوادر, وہی مراحت چمن کو بھی ملیں گے. اور پاکستان کا یہ جو ٹریڈ سینٹر چمن بنے گا جہاں پہ چیزیں ری پیکیج ہو کے سنٹرل ایشیا جائیں گی اور گوادر اور کراچی کے ذریعے مڈل ایسٹ جائیں گی. سر, ایران کی جانب آخری کوشچن پلیز. پاکستان کی سوورنٹی پہ حملے پہلے بھی ہم نے دیکھے ہوئے ہیں. پاکستان کی جانب سے بھی یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ایران جو ہے وہ کافی دہشت گرد جو ہے انہیں پناہ دیے ہوئے رکھا ہے, جس کی پرپوشن مثال ہے کہ ایران کے رستے ہی وہ بلوچستان میں داخل ہو رہا تھا. تو پاکستان کی جانب سے ایسے حملے یا ایسی اسٹرائکس کیوں نہیں کی جاتی کہ جبکہ ایران جو ہے وہ بارہا پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کرے؟ آخری کوشچن اگر کوئی ہے. جان صاحب, ایک آپ نے اسلام آباد پریس کانفرنس میں کہا ڈاکٹر مارن فیس بک پیج چل رہا ہے اور انڈیا سے اپریٹ ہو رہا ہے, کیا اس حوالے سے کوئی ثبوت ہے گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس؟ اگر ہے تو کیوں کارروائی عمل میں نہیں لائی جاتی؟ دوسری بات یہ کہ پاکستان میں جو انڈین بہت پروڈکٹس کی استعمال ہو جاتے ہیں وہ کیوں بند نہیں کیے جاتے؟ صرف فیس بک پر بات چلتی ہے. پاکستان کی ریاست ان لوگوں کو بھی فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, فراخ دلی دکھا رہی ہے جنہوں نے منظم دہشت گردی میں
उनका हिस्सा रहा है, उनको कौमी दायरे में लाए। आपके सामने गुलजार इमाम शंबे की मिसाल है, इसी तरह आपके सामने बंगुलजई साहब की मिसाल है, और भी बहुत से मुनज़्ज़म जो दहशतगर्दी में मुलविस हैं वो कौमी दायरे में शामिल होंगे। मारंग और ख़वातीन को भी हमने यही फ़राख़दिली का मुज़ाहरा करते हुए उन्हें वहाँ पे बिठाया हुआ है, वहाँ पे इस्लामाबाद में वो बैठे हैं और थर्ड पार्टी इंटरवेंशन की बात करते हैं। लेकिन हमारे फ्रीडम ऑफ स्पीच को जो है वो अब्यूज़ किया जा रहा है, लेकिन फिर भी रियासत जो है माँ की तरह, बाप की तरह अपने सिटीजन के साथ रवैया कर रही है। बहुत शुक्रिया आपका।